السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی۔ حدیث نمبر 82، عن النضر بن انس قال انس رضی اللہ عنہ لولا انی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا تتمنوا الموت لتمنیتم۔ رواہ البخاری کتاب التمنی۔ عن النضر بن انس قال انس رضی اللہ عنہ لولا انی سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول لا تتمنوا الموت لتمنیت۔ رواہ البخاری کتاب التمنی۔ سیدنا النضر بن انس سے روایت ہے کہ سیدنا انس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ اگر میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ نہ سنا ہوتا کہ موت کی تمنا نہ کرو تو میں ضرور موت کی تمنا کرتا۔ یہ کون سا موقع تھا جب انہوں نے ایسی بات فرمائی؟ اس کی وضاحت میں صحیح بخاری کی ایک اور حدیث ہے۔ قیس بن ابی حازم کہتے ہیں ہم خباب بن ارد رضی اللہ عنہ کی عیادت کو گئے، یعنی جب وہ بیمار تھے، انہوں نے اپنے بدن پر 7 داغ لگوائے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے ساتھی گزر گئے، یعنی دنیا سے چلے گئے۔ وہ یہاں سے اس حال میں رخصت ہوئے کہ دنیا ان کا اجر و ثواب کچھ نہ گھٹا سکے، یعنی وہ دنیا میں رہے لیکن نیکی کے کام کرتے رہے، ان کے نیک اعمال میں کمی نہیں ہوئی، اجر و ثواب میں کمی نہیں ہوئی، اور ان کے عمل میں کوئی کمی نہیں ہوئی، اور ہم نے مال و دولت اتنی پائی جس کے خرچ کرنے کے لیے ہم نے مٹی کے سوا اور کوئی جگہ نہیں پائی، یعنی بہت عمارتیں بنائی۔ یعنی ہمیں اللہ نے جب زیادہ مال دیا تو ہم نے اس کو مٹی میں لگا دیا۔ اور اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں موت کی دعا کرنے سے منع نہ کیا ہوتا تو میں اس کی دعا کرتا، یعنی وہ اپنے حالات سے گھبرائے ہوئے تھے۔ پھر ہم ان کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوئے تو وہ اپنی دیوار بنا رہے تھے۔ انہوں نے کہا مسلمان کو ہر اس چیز پر ثواب ملتا ہے جس پر وہ خرچ کرتا ہے، مگر اس عمارت میں خرچ کرنے کا ثواب نہیں ملتا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انسان موت کی تمنا کب کرتا ہے؟ جب اس کا دنیا سے دل اٹھ جاتا ہے، جب حالات اس پر اتنے تنگ ہو جاتے ہیں کہ وہ گھبرا اٹھتا ہے، اس پر آزمائشوں کی شدت ہو جاتی ہے، جو اندرونی بھی ہوتی ہیں بیرونی بھی ہوتی ہیں۔ انسان پر کچھ امتحان اور آزمائشیں اور پریشانیاں داخلی ہوتی، یعنی اس کا دل پریشان ہوتا ہے، یا اس کے اندر بے چینی ہوتی ہے، یا ڈپریشن ہوتا ہے، خوشی نہیں ہوتی، کوئی چیز اچھی نہیں لگتی، کسی چیز میں دل نہیں لگتا، لوگوں نے اس کو ایسے دکھ دیے ہوتے ہیں کہ وہ ان کو یاد کر کر کے پریشان ہوتا ہے۔ ایسی صورت میں جب دنیا کی رونقوں سے دل اٹھ جائے تو انسان چاہتا ہے کہ اب وہ کہیں اور چلا جائے۔ دوسری کچھ پریشانیاں بیرونی ہوتی ہیں، بعض اوقات مال کی تنگی، فقر و فاقہ، بچوں کی طرف سے، اولاد کی طرف سے، اپنی ذات میں یا ان کی طرف سے کوئی بیماری، بعض اوقات کوئی ایسی تکلیف ہوتی ہے جو انسان اپنے لیے ناقابل برداشت سمجھتا ہے۔ یہ ساری چیزیں اس کے اندر جو خیالات پیدا کرتی ہیں وہ کیا؟ کہ وہ دنیا سے چلا جائے، اسے موت آ جائے۔ اور کچھ لوگ تو ان پریشانیوں کا حل کیا ڈھونڈتے ہیں؟ کہ خودکشی کر لیتے ہیں، خود ہی اپنے آپ کو مار ڈالتے ہیں۔ کچھ لوگ یہ جرم عظیم تو نہیں کرتے، لیکن وہ دل ہی دل میں موت کی تمنا کرنے لگتے ہیں، یا بعض اوقات دعائیں مانگنے لگتے ہیں۔ دعا تو نہیں، اس کو بد دعا کہنا چاہیے، اپنے حق میں۔ بعض لوگ اپنی اولاد کے حق میں یا کسی اور کے حق میں موت کی بد دعا کرنے لگتے ہیں، لیکن ہمیں اس چیز سے منع کیا گیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ زندگی بہت بڑی نعمت ہے،
یہ نعمت صرف ایک بار ملی، باقی چیزیں ٹوٹ جاتی ہیں، کھو جاتی ہیں، گم جاتی ہیں، ضائع ہو جاتی ہیں، ہمارے سے جدا ہو جاتی ہیں، ان کی ریپلیسمنٹ ہو جاتی ہے. لیکن اگر ایک دفعہ زندگی چلی جائے تو اس کی کوئی ریپلیسمنٹ نہیں. تو انسانی جان بہت قیمتی ہے، اور انسان صرف ایک بار اس دنیا میں آیا ہے، اور اس لیے آیا ہے تاکہ اچھے عمل کرے. لیکن اگر وہ گھبرا اٹھے گا، صبر نہیں کرے گا اور اپنی زندگی کا خاتمہ چاہے گا، تو ضروری نہیں کہ اس کی پریشانیاں ختم ہو جائیں، اس کے غم دور ہو جائیں، اس کی تکلیفیں، خواہ وہ جسمانی ہیں یا جذباتی یا روحانی، وہ تکلیفیں دور ہو جائیں. کوئی ضروری نہیں، کیونکہ تکلیف تو اس انسان کی دور ہوتی ہے جس کی موت خیر پر آئے، ایمان پر آئے، اللہ کی رضا میں آئے، اللہ کی فرما برداری میں آئے. اور اگر انسان کی موت اللہ کی نافرمانی میں آتی تو بھلے انسان یہ سمجھتا رہے کہ موت اس کے غموں سے چھٹکارے کا ذریعہ بن جائے گی، تو ایسا نہیں، بلکہ اس کے غموں میں مزید اضافے کا سبب بنے گی. جیسے کسی شاعر نے کہا نا کہ اب تو کہتے ہیں کہ مر جائیں گے مر جائیں گے، مر کے بھی چین نہ پایا تو کدھر جائیں گے. اس دنیا سے نکلنے کا راستہ تو موت ہے، لیکن موت کے بعد تو پھر کوئی اور موت ہے نہیں، وہ تو ہمیشہ کی زندگی. پہلے کچھ عرصہ برزخ میں، ایک انتظار گاہ میں، اور اس کے بعد جنت یا جہنم میں، پھر تو زندگی کبھی ختم ہوگی ہی نہیں. اس لیے عقل مند انسان اس دنیا میں جو بھی اس کو تکلیفیں پیش آتی ہیں، چاہے اس کی اپنی ذات کے اندر ہے، اس کے جسم کے اندر ہے، اس کی روح کو کوئی چرخے لگے ہوئے ہیں، یا باہر حالات ایسے ہیں، تو اسے موت کی آپشن کی دعا نہیں کرنی چاہیے، اسے پسند نہیں کیا گیا. چاہے دنیا میں دل نہ لگے، لیکن انسان پھر بھی صبر کرے، کیونکہ اس دنیا میں ہم آئے ہی امتحان کے لیے. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اس نے موت اور زندگی بنائی تاکہ تمہیں آزما کر دیکھے تم میں اچھے کام کون کرتا ہے. اور یہ ہر انسان کے ساتھ ہوتا ہے کہ اسے ہر روز کچھ نہ کچھ ناخوشگوار باتیں ضرور پیش آتی ہیں. کبھی چوٹ لگ جاتی ہے، کبھی کھانے میں کوئی کمی بیشی رہ جاتی ہے، کبھی لوگوں کی طرف سے کوئی بات سنتا ہے، کبھی کسی کے بارے میں کوئی خبر ایسی سن لیتا ہے، کبھی دنیا کے حالات کی پریشانی ہوتی ہے، کبھی کوئی اخبار پڑھ کے، کبھی کوئی ٹیلی ویژن دیکھ کے، نیوز سن کے، کبھی روزگار، یعنی کوئی نہ کوئی چیز ہر وقت اس کو پنچ کرتی. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ زندگی کا کوئی ایک دن ایسا گزرے کہ جس دن انسان کو کوئی ناخوشگوار بات نہ دیکھنی یا نہ سننی پڑے. یہ نہیں ہوتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ نے ہمیں امتحان کے لیے بھیجا ہے، ٹیسٹ کرنے کے لیے بھیجا ہے، اور ایسی سچویشنز کے پیش آئے بغیر، ایسے حالات کے بغیر امتحان ہو نہیں سکتا. یہ تو ہونا ہی ہونا ہے، یہ تو لازمی ہوگا، ورنہ امتحان کا مقصد نہیں پورا ہوتا. اگر ہر چیز ہماری مرضی اور ہمارے ہی طریقے کے مطابق ہو جائے، یہ جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں مل جائے، تو آپ سوچئے کہ پھر امتحان کس چیز کا. تو اس لیے انسان کو گھبرا کر موت نہیں مانگنی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے تو قرآن پاک میں پہلے ہی بتا دیا، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. ہم ضرور تمہیں خوف، فاقے، جان، مال، پھلوں کی کمی میں مبتلا کر کے رہیں گے. یہ ہوگا، ضرور کریں گے، کیونکہ امتحان کے لیے جو آئے ہیں تو یہ ٹیسٹ تو پاس کرنے. یہ ایسے ہی جیسے کسی نے ہرڈل ریس میں حصہ لیا، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ ایک رکاوٹ عبور کرتے تو ایک اور آ جاتی، اس کو پار کرتے تو ایک اور آ جاتی، اس کو پار کرتے ایک اور آ جاتی، وہ ختم نہیں ہوتی جب تک ریس ختم نہ ہو. تو ہماری زندگی میں ایک ہرڈل ریس کی طرح ہے، ہم آخرت کی طرف دوڑ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، بھاگ رہے ہیں، اور اس میں یکے بعد دیگرے ایک نہ ایک رکاوٹ آتی چلی جا رہی ہے، حتیٰ کہ ہم اپنی منزل تک پہنچ جائیں. وہاں پہنچ کر جو کامیاب ہوا وہی اصل کامیاب ہے. اور وہ کامیابی کیا ہے؟
کہ انسان اللہ کی رضا حاصل کر لے، جنت تک پہنچ جائے. پھر اسی طرح دنیا میں کیا کرے، ان ہرڈلز کا مقابلہ کس طرح کرے، صبر کے ساتھ کرے. اور صبر اگر انسان کرنا چاہے گا تو اس کو آئے گا، وہ کر سکے گا. صبر کرنا سراسر آپ کا اپنا فیصلہ ہے کہ آپ کرنا چاہتے ہیں یا نہیں. بہت سے لوگ کہتے ہیں نا کہ اب صبر نہیں ہوتا. نہیں، ہو سکتا ہے، اب تک ہوا ہے، اب بھی ہو سکتا ہے. اس کے لیے ہمیں ارادہ کرنا ہے کہ نہیں میں کر سکتی ہوں، بہادر بننا ہے. صبر نہ کرنا انسان کی کمزوری ہے، اور کوئی انسان بھی کمزور رہنا یا کمزور بننا پسند نہیں کرتا. لیکن ہم بے صبری کر کے دراصل اپنی ویکنس شو کر رہے ہوتے ہیں، اپنی کمزوری ظاہر کر رہے ہوتے ہیں. چھوٹی سی کسی نے بات کہہ دی تو موڈ آف کر لیا، یعنی ہم اپنے موڈ کو برقرار نہیں رکھ سکے، یہ ہماری ویکنس ہے. تو ان ویکنسز پہ کس طرح قابو پایا جائے، یہ سیکھنا بہت ضروری ہے. اور اس کے لیے سب سے پہلے ارادے کی قوت، کہ آپ ارادہ کر لیں کہ مجھے ریاکشنری نہیں بننا، مجھے وہ نہیں کرنا کہ لوگ اگر کچھ مجھے کہہ رہے ہیں تو میں ان کا تابع ہو جاؤں، غلام ہو جاؤں، وہ مجھے رلائے تو میں رو پڑوں، وہ مجھے غضب دلائے تو میں غضبناک ہو جاؤں. نہیں، ایسا نہیں کرنا. صبر اس وقت بھی آتا ہے جب انسان کو یہ معلوم ہو کہ اس صبر پر اجر ہی اجر ہے. اگر کسی تکلیف یا بیماری کی وجہ سے انسان موت کی تمنا کر رہا ہے تو وہ یاد رکھے کہ اس تکلیف میں جو ایک ایک دن کیا ایک ایک لمحہ گزر رہا ہے، تو انسان گناہوں سے پاک ہو رہا ہے اور اس کے درجات بلند ہو رہے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض مریضوں کا مرض الموت جو ہوتا ہے، فوت ہونے سے پہلے بہت لمبا ہو جاتا ہے، کئی کئی دن کومے میں ہوتے ہیں. اوپر والے بہت پریشان ہوتے ہیں، ان سے دیکھ کے برداشت نہیں ہوتا کہ پتہ نہیں کتنی تکلیف ہے. لیکن اس مریض کے حق میں وہ بہت بہتر ہوتا ہے، اس کے ہر لمحے کے ساتھ اس کے گناہ جا رہے ہوتے ہیں اور اس کے درجے بلند ہو رہے ہوتے ہیں، وہ اوپر چڑھ رہا ہوتا ہے. بالکل اسی طرح اگر ہم کسی سیڑھی پہ چڑھیں یا پہاڑ پہ چڑھیں تو ہمیں سانس پھولنے لگتا ہے نا، مشقت ہوتی ہے، مشکل ہوتی ہے، پسینے آنے لگتے ہیں اور بہت تکلیف محسوس ہوتی. اس لیے کسی بھی تکلیف کے موقع پر یہ سب تو ہوگا، لیکن اگر یہ یاد رہے کہ اس میں اجر ہی اجر ہے، میں کچھ لوز نہیں کر رہا، گین کر رہا ہوں، حاصل کر رہا ہوں، تو اس وقت انسان صبر کرے گا. اور صبر کس طرح کرے گا؟ اپنی زبان پر کنٹرول رکھے گا، اپنے جذبات پر کنٹرول رکھے گا، اپنے ہاتھ پر کنٹرول رکھے گا، اپنی سوچوں پر بھی کنٹرول رکھے گا. کیونکہ یہ ہماری سوچ ہوتی ہے جو ہماری زبان کھول دیتی ہے، پھر زبان ہوتی ہے جو پھر ہماری جذباتیت سامنے آ جاتی ہے. اور بعض اوقات ہم جب آپے سے باہر ہوتے ہیں تو ہاتھ پاؤں بھی چلانے لگتے ہیں، اور اگر ہاتھ پاؤں کام نہ کرے تو جو چیز ہاتھ میں ملے اسے بھی چلانے لگتے ہیں. حالانکہ حاصل کچھ نہیں ہوتا. اس کے بعد پھر طوفان جب تھمتا ہے تو وہیں کے وہیں کھڑے ہوتے ہیں. تو یہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ صبر پر اجر ہی اجر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کا معاملہ بھی بڑا ہی عجیب ہے، اور اس کے ہر حال میں خیر ہی خیر ہے، یعنی مومن کی ہر حالت خیر والی ہے. اور یہ بات کسی اور کو حاصل نہیں سوائے مومن کے. اگر اسے کوئی بھلائی حاصل ہوتی ہے تو وہ شکر کرتا ہے، جو کہ اس کے لیے سراسر خیر ہے. اور اگر اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو وہ صبر کرتا ہے، اور یہ بھی سراسر اس کے لیے خیر ہے. یعنی تکلیف پہنچتی ہے تو صبر کرتا ہے، اور یہ اس کے لیے سراسر خیر اور بھلائی کا ذریعہ ہے. یعنی تکلیف مومن کے لیے خیر اور بھلائی کا ذریعہ ہے. اور اس بات کو نان مسلمز نے بھی بہت اپریشیٹ کیا ہے. ایک مغربی مبصر ہے ولیم پیٹن، اس نے لکھا ہے کہ اسلام کا پھل انسانیت کے لیے یہ رہا ہے کہ اس نے لوگوں میں شدید اور مستقل صبر پیدا کیا. یہ اسلام کا پلس پوائنٹ ہے، کیونکہ یہ مومن کو نصیب ہوتا ہے. صبر کی یہ کیفیت ان میں اللہ کی کامل اطاعت سے پیدا ہوئی ہے. یعنی انسان اللہ کی رضا میں صبر کرتا ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ نے مجھے اس حال میں مبتلا کیا، اور اللہ کا کوئی فیصلہ میرے حق میں ظالمانہ فیصلہ نہیں ہو سکتا. تو یہ چیز انسان کو صبر پر آمادہ کر دیتی ہے،
اور صبر کے قابل بنا دیتی، کیونکہ بیرونی حالات اور موسم ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. ہم ایک دن اٹھتے ہیں تو ٹھنڈی ہوا چل رہی ہوتی، اگلے دن اٹھتے ہیں تو گرم ہوا چل رہی ہوتی، ایک دن ٹیمپریچر کچھ ہوتا ہے، دوسرے دن ٹیمپریچر کچھ ہوتا ہے. باہر کام نہیں کنٹرول کرتے لیکن گھر کا کرتے ہیں. جس دن گرمی ہوتی ہے تو آپ اے سی چلا دیتے ہیں، جس دن گرمی ختم ہوتی ہے ٹیمپریچر ڈاؤن ہوتا ہے تو آپ اے سی بند کر دیتے ہیں. یہ تو آپ کے بس میں ہے، لیکن باہر کی ہوا کنٹرول کرنا ہمارے بس میں نہیں. اسی طرح لوگوں کی نیچر کو بدلنا، لوگوں کے رویوں کو بدلنا وہ ہمارے بس میں نہیں، لیکن اپنے آپ کو بدلنا اس پہ ورک کر سکتے ہیں اور اس پہ ورک کرنا چاہیے. اور یہ بھی ہوتا ہے کہ کوئی تکلیف ہمیشہ باقی نہیں رہتی، ہر چیز کا ایک اینڈ ہوتا ہے. آپ دیکھیں کتنی بھی شدید گرمی کا موسم ہو بدل جاتا ہے، کتنا بھی سخت سردی کا موسم ہو تبدیل ہو جاتا ہے. اس دنیا میں ہر عام تبدیلی آ رہی ہے. آپ بے شک ایک جگہ بیٹھے رہیں نا، کچھ بھی نہ کریں تو بھی ہر چیز آپ کے آس پاس کی تبدیل ہو جائے گی. نہ آپ مستقل خوش رہ سکتے ہیں، نہ آپ مستقل غمگین رہ سکتے ہیں. اس چینج کو آپ روک سکتے ہی نہیں، پوسیبل ہی نہیں. تو اس لیے انسان کیا کرے؟ صبر کرے. حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہمارا رب اپنے بندوں کی مایوسی پہ ہنستا ہے جبکہ حالات کی تبدیلی قریب ہوتی ہے. یعنی حالات تبدیل ہونے والے ہوتے ہیں لیکن بندے کو نہیں پتا ہوتا کہ کیا ہونے والا ہے، اور وہ اس سے پہلے بالکل مایوس ہو جاتا ہے اور اپنا خاتمہ کر دیتا ہے یا کسی کے ساتھ تعلق خراب کر بیٹھتا ہے. تو اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے کوئی شخص کسی تکلیف کی وجہ سے جو اسے لاحق ہو موت کی تمنا نہ کرے، کسی بھی تکلیف کی وجہ سے موت نہ مانگے. بعض اوقات ہم اپنے لیے تو نہیں مانگتے، لیکن ایسا کوئی مریض ہوتا ہے نا جس کو دیکھ کے ہم پریشان ہوتے ہیں. بعض لوگ اپنے والدین کو یا اپنے عزیزوں کو تکلیف میں دیکھ نہیں سکتے تو وہ پھر پوچھتے ہیں کہ اچھا ہم ان کے لیے کیا دعا کریں. کئی دفعہ لوگوں نے مجھ سے سوال کیا، یعنی ڈیتھ بیڈ پہ پڑے روح نہیں نکل رہی، اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکتے، کچھ کھا نہیں سکتے، کیا مانگے ان کے لیے؟ کیا زندگی مانگے؟ کیا موت مانگے؟ ایک انسان اس دائرے میں آ جاتا نا. تو ہمیں کیا مانگنا چاہیے؟ اللہ جو ان کے حق میں بہتر ہو تو فرما. ہمیں نہیں پتا کہ اس وقت ان کی یہ زندگی جو ہمیں لگ رہا بیکار ہے ان کے حق میں بہت ہی بہتر ہو. اسی طرح بعض اوقات کوئی ہمارا عزیز قریب رشتہ دار چلا جاتا ہے دنیا سے، ہم کہتے ہیں بڑی بے وقت موت تھی. حالانکہ نہیں، ایسا نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کسی کو بے وقت موت نہیں دیتا. ہو سکتا ہے کہ وہ وقت اس کے حق میں بڑا اچھا ہو، دنیا سے چلا گیا، معلوم نہیں وہ کیا کرتا اگر دنیا میں رہتا جو اس کے حق میں نقصان دہ ہوتا. تو اس لیے یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا ہم سب پر فضل ہے کہ جو بھی اس نے ہمارے لیے فیصلہ کیا وہ رحمت پر مبنی، ظلم پر کچھ بھی مبنی نہیں. لیکن ہم نہیں سمجھتے. ہم رحمت صرف کس کو سمجھتے ہیں؟ جب ہمیں کوئی آسانی ملتی اور جب کوئی تکلیف آتی ہے تو ہم سمجھتے کہ شاید یہ اللہ کی ناراضگی اور غضب کی وجہ سے ہے، حالانکہ ایسا نہیں ہے. اب آپ دیکھیے کہ اگر انسان کو کوئی بیماری ہوتی ہے یا کانٹا بھی چبھتا ہے تو وہ مومن کے گناہوں کا کفارہ بن جاتی ہے. حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ کسی شخص نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فلاں عورت فوت ہو گئی ہے اور اسے راحت نصیب ہو گئی. عام طور پہ جب کوئی بیمار فوت ہوتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ بےچارے کی جان چھوٹ گئی، اس کی جان آسان ہو گئی. ہم سب کا یہی گمان ہوتا ہے کہ وہ دنیا کے شر سے امن پا گیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جبکہ آپ ناراض ہو رہے تھے، ناراضگی سے فرمایا، اصل راحت تو اسے ملتی ہے جس کی بخشش ہو جائے. ہمیں کیا معلوم کہ قبر میں اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، اللہ اس سے راضی ہے یا نہیں. تو مرنے والے کے بارے میں ہمیں کوئی ججمنٹس نہیں دینی چاہیے کہ وہ جنت میں پہنچ گیا ہے یا جہنم میں پہنچ گیا ہے یا مصیبت سے آزاد ہو گیا ہے یا مصیبت میں پڑ گیا ہے. نہیں، اللہ ہی کو پتا ہے کہ کون کہاں ہے اور کس حال میں ہے. ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کے لیے بخشش کی دعائیں کریں. مومن کے لیے لمبی زندگی موت سے بہتر ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا،
تم میں سے کوئی موت کی خواہش نہ کرے اور نہ ہی موت کے آنے سے پہلے اس کی دعا مانگے، کیونکہ جب تم میں کوئی آدمی فوت ہو جاتا ہے تو اس کے اعمال منقطع ہو جاتے ہیں، نمازیں ختم، روزے ختم، حج زکات صدقات سب ختم، اور مومن کی عمر تو اس کی بھلائی ہی میں اضافہ کرتی ہے، یعنی مومن کو بھلائی میں ہی اضافہ دیتی، آگے بڑھاتی. حضرت ابو بکرہ سے مروی ہے کہ ایک آدمی نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کون سا انسان سب سے بہتر ہے، کون خوش قسمت ہے؟ آپ نے فرمایا، جس کی عمر لمبی ہو اور عمل اچھا ہو وہ خوش قسمت ہے، کیونکہ وہ دراصل بہت کچھ کمائی کر رہا ہے نا دنیا میں، اپنی آخرت کے لیے سمیٹ رہا ہے، گھر تو وہاں ہے، اس گھر کو بنانے کے لیے سارا سامان یہاں سے اکٹھا کر رہا ہے. اس نے پوچھا، سب سے بدترین انسان کون ہے؟ فرمایا، جس کی عمر لمبی ہو اور اس کا عمل برا ہو، کیونکہ جتنا زیادہ وقت اس کو ملے گا وہ اتنی ہی برائیاں زیادہ اکٹھی کرتا جائے گا. زندگی انسان کے لیے توبہ کا ایک موقع ہے. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ کسی شخص کو اس کا عمل جنت میں داخل نہیں کرے گا. لوگوں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیا آپ کو بھی نہیں؟ فرمایا، نہیں، مجھے بھی نہیں، سوائے اس کے کہ اللہ اپنے فضل اور رحمت سے مجھے نواز دے. اس لیے سیدھے سیدھے رہو اور قریب قریب چلو، اور تم میں کوئی شخص موت کی تمنا نہ کرے، کیونکہ یا وہ نیک ہوگا تو امید ہے کہ اس کے اعمال میں اور اضافہ ہو جائے گا، اور اگر وہ برا ہے تو ممکن ہے کہ وہ توبہ ہی کرے. تو اس طرح زندگی یا تو انسان کے لیے نیکیوں کے کمانے کا موقع ہے یا پھر گناہوں سے توبہ کا موقع ہے. مرنے کے ساتھ ہی یہ دونوں کام ختم ہے. قبر میں انسان سالہ سال بھی رہے، ہزاروں سال بھی رہے، تو ایک دفعہ بھی سبحان اللہ نہیں کہہ سکتا، اور اگر وہ کہے بھی تو وہ اس کے اعمال نامے میں لکھی نہیں جائے گی. اور قبر میں انسان کے اوپر اگر کوئی عذاب ہے یا کوئی اس کو تکلیف ہے، تو وہ اگر استغفار بھی کرے تو اس کی استغفار کا کچھ فائدہ نہ ہوگا. اس لیے دنیا کے اس وقت کو، اس دن کو، اس موقع کو بہترین طریقے سے ہم سب کو استعمال کر لینا چاہیے. اگر انسان کے ایمان کو نقصان ہو، اس کے دین کو خوف ہو، تو اس وقت یہ دعا کر سکتے ہیں جو فرعون کے جادوگروں نے کی تھی، ربنا افرغ علینا صبرا وتوفنا مسلمین. اے اللہ، تو ہم پہ صبر ڈال دے. پہلے صبر مانگا کہ جو مشکل آئی ہے اس پر ہمیں صبر دے، اور ہمیں اسلام کی حالت میں فوت کر. یعنی اگر ہماری موت آنی ہے، کیونکہ فرعون موت کی دھمکیاں دے رہا تھا، تو انہیں فکر ہوئی کہ اب ہم فرعون کے دین پر نہیں، اسلام میں دنیا سے رخصت ہوں. تو ایسی صورت میں انسان دعا کر سکتا ہے کہ یا رب، مجھے دین پر موت دے، کلمے پر موت دے. یعنی کہ موت کی یہ دعا ہو سکتی، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یا اللہ مجھے بس موت دے دے، نہ. کیا کہے؟ کہ یا اللہ دین پر موت دے. حضرت آسیہ رضی اللہ تعالی عنہا، جب فرعون نے اس پر بہت سختی کی تو انہوں نے کیا دعا مانگی؟ رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملہ ونجنی من القوم الظالمین. یہ دعا کی جا سکتی، تو نجات کا تو کوئی بھی ذریعہ ہو سکتا ہے. انہوں نے کہا کہ اے رب، میرا گھر اپنے پاس جنت میں بنا دے، اور مجھے فرعون اور اس کے عمل سے نجات دے، کیونکہ وہ ان کے ہاتھوں میں کیل ٹھکواتا تھا، اور مجھے ظالم قوم سے نجات دے. یا اللہ، مجھے ان کے ظلم سے محفوظ رکھ، ظلم سے بچا. یہ دعائیں کی جا سکتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابن آدم دو چیزوں کو ناپسند کرتا ہے، حالانکہ موت مومن کے لیے فتنوں سے بہتر ہے. یعنی انسان یہ دعا کر سکتا ہے کہ یا اللہ، فتنوں میں پڑنے سے بہتر ہے کہ تو مجھے اپنی رحمت میں سمیٹ لے، کسی ایسے فتنے میں نہ پڑوں کہ میرا دین ایمان جائے اور دنیا و آخرت کا خسارہ ہو. اسی طرح انسان مال و دولت کی کمی کو ناپسند کرتا ہے کہ اس کے پاس مال کم ہو، حالانکہ مال کی کمی حساب کی کمی کا موجب ہے. اس کے باوجود انسان کیا چاہتا ہے؟ کہ اس کے پاس زیادہ سے زیادہ مال ہو. حالانکہ انسان کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جتنا زیادہ مال ہوگا اتنا زیادہ حساب بھی ہوگا. پھر اسی طرح ہمیں بہت اچھی دعائیں بھی سکھائی گئی ہیں کہ ہم تنگی اور تکلیف کے موقع پر کیا مانگیں.
ابو عبیدہ بن جراح سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نے اپنے رب کو بہترین صورت میں دیکھا ہے، میں نے اپنے رب کو بہترین صورت میں دیکھا، میرے رب نے فرمایا اے محمد کہو، میں نے کہا کیا کہوں، فرمایا کہو اللہم انی اسألک عملا بالحسنات وترکا للمنکرات واذا اردت فی قوم فتنة وانا فیہم فاقبضنی الیک غیر مفتون، اے اللہ میں تجھ سے نیک عمل کا سوال کرتا ہوں اور برائیوں سے بچنے کا سوال کرتا ہوں، اور جب تو کسی قوم میں فتنے کا ارادہ کرے یعنی ان کو آزمانا چاہے اور میں ان میں موجود ہوں تو مجھے اپنی طرف فتنے میں مبتلا کیے بغیر فوت کر لینا، یعنی ایسے وقت میں انسان یہ دعا مانگ سکتا ہے، کیونکہ انسان کا سب سے افضل عمل کیا ہے، ایمان پر خاتمہ، یہ چیز انسان کی زندگی سے بھی افضل ہے، کیونکہ اگر ایمان پر خاتمہ ہو گیا، اللہ کی رضا میں انسان اس دنیا سے گیا تو تھوڑے عمل بھی بہت کافی، لیکن اگر اللہ کی رضا حاصل نہیں تو لمبی عمر بھی فائدہ مند نہیں۔ قیامت کے قریب ایسا دور آئے گا کہ جس میں اتنے زیادہ فتنے ہو جائیں گے کہ لوگ جب کسی قبر کے پاس سے گزریں گے تو تمنا کریں گے کاش میں اس قبر میں ہوتا، یعنی دنیا کے حالات اتنے تنگ ہو جائیں گے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ انسان کو مدینہ میں یا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں موت کی دعا کرنی جائز ہے، یعنی اس کی ہمیں اجازت ہے، یعنی خالی موت نہیں مانگنی چاہیے، اسلام کے ساتھ موت، فتنوں سے بچ کر موت، ایمان پر موت، حسن خاتمہ کے ساتھ موت یعنی اچھے خاتمے کی دعا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر میں موت۔ حضرت عمر یہ دعا کیا کرتے تھے، اللہم ارزقنی شہادتن فی سبیلک واجعل موتی فی بلد رسولک صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ مجھے اپنے راستے میں شہادت عطا کر اور میری موت اپنے رسول کے شہر میں مقدر کر، یعنی مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہر مدینہ میں موت عطا کر، اس کی تمنا کی جا سکتی ہے۔ پھر اللہ سے ملاقات کا جب شوق ہو تو اس کی دعا کی جا سکتی ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز میں یہ دعا کرتے تھے، اللہم انی اسألک لذۃ النظر الی وجہک والشوق الی لقائک فی غیر ضراء مضرۃ ولا فتنۃ مضلۃ، اے اللہ میں تجھ سے تیرے چہرے کے دیدار کی لذت کا سوال کرتا ہوں، تو مجھے اپنا دیدار نصیب کرنا اور اس سے مجھے بے پناہ خوشی نصیب کرنا، لذت نصیب کرنا، اور تیری ملاقات کے شوق کا جو بغیر کسی تکلیف دے مصیبت اور گمراہ کن فتنے سے حاصل ہو، یعنی مجھے اپنی ملاقات کا شرف نصیب کرنا، اپنی ملاقات سے محروم نہ کرنا، اور یہ ملاقات اس طریقے پر ہو کہ بیچ میں کوئی تکلیف نہ ہو اور کوئی فتنہ نہ ہو، یعنی دنیا سے ہم بغیر فتنوں میں پڑے تیرے پاس جائیں اور ہماری موت کی تکلیف اور دوسری تکلیفیں بھی تو دور کر دینا، کیونکہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات موت کے بغیر تو نہیں ہو سکتی، لیکن موت ایک تکلیف دہ مرحلہ ہے اور موت سے پہلے بھی کئی تکلیفیں ہیں، تو اس لیے انسان کو کیا دعا کرنی چاہیے کہ یا اللہ بغیر فتنوں اور تکلیفوں کے تو اپنے دیدار کی لذت اور ملاقات کا شوق نصیب فرما۔ پھر اسی طرح حالت اسلام میں فوت ہونے کی دعا جیسے پہلے بھی ذکر کیا گیا کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھی یہی دعا مانگی تھی، جب ان کو دنیا بھر کی نعمتیں نصیب ہوئی تو انہوں نے کیا مانگا، فاطر السماوات والارض انت ولیی فی الدنیا والآخرہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین، کہ مجھے اسلام کی حالت میں فوت کرنا اور نیک لوگوں کے ساتھ ملا دینا، کیونکہ جو نیک اللہ کے مقرب لوگ ہیں ان کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے اور ان کو جو نعمتیں ملنے والی ہیں، تو ان نعمتوں سے کیسے فائزیاب ہوا جا سکتا ہے جب انسان دنیا میں بھی ان کے ساتھ دوستی رکھے اور آخرت میں بھی ان کا ساتھ نصیب ہو۔ بعض اوقات حالات اتنے زیادہ تنگ ہو جاتے ہیں کہ انسان کے لیے واقعی زندہ رہنا بہت مشکل ہو جاتا ہے، پھر بھی موت کی دعا مانگنے کی بجائے کیا مانگنا چاہیے، اللہم احینی ما کانت الحیات خیر لی وتوفنی اذا کانت الوفات خیر لی، اللہ مجھے اس وقت موت دینا جب موت میرے حق میں بہتر ہو، اور مجھے زندگی دینا جب تک زندگی میرے حق میں بہتر ہو، کیونکہ اصل چیز تو یہی ہے کہ انسان اللہ سے خیر
بھلائی اور اس کا فضل مانگتا رہے. تو اصل میسج یہ ہے کہ انسان اس دنیا کے ہر وقت کو، ہر لمحے کو غنیمت سمجھے، سب سے بڑی دولت سمجھے، اور اس کے مل جانے پر اللہ کا شکر ادا کرے. آپ دیکھیں کہ جو بھی چیزیں آپ کے پاس ہیں نا، ان کی کوئی قیمت نہیں، کیونکہ وہ آنکھ بند ہوگی تو سب دوسروں کی ہو جائے گی، اپنا کچھ بھی نہیں رہے گا، نہ اولاد اپنی، نہ مال اپنا، نہ گھر اپنا، نہ کپڑے، نہ جوتے، نہ پرس، نہ جیولری، کچھ بھی اپنا نہیں. جس کو ہم اپنا اپنا کہتے رہتے ہیں، کچھ بھی اپنا نہیں، یہ سب کچھ ہاتھ سے چلا جانے والا ہے. ہمارے لیے کیا ہے؟ وہ نیک عمل جو اپنی اس زندگی میں ہم اپنی آخرت کے لیے ساتھ لے جانے کے لیے کر لیں. یعنی دو طرح کی چیزیں ہیں، ایک وہ جو ساتھ جائیں گی ہمارے آگے، اور ایک وہ جو ہم پیچھے چھوڑیں گے. مثلا جب آپ سفر کرتے ہیں تو آپ کے پاس دو طرح کی چیزیں ہوتی، ایک وہ سامان ہوتا ہے جو آپ کو ساتھ لے جانا ہے، اور ایک وہ ہوتا ہے جو گھر میں آپ پیک کرتے ہیں، جو چیزیں پیچھے چھوڑ کے جاتے ہیں. زیادہ کیا ہوتا ہے؟ جو پیچھے چھوڑ کے جاتے ہیں، کیونکہ آگے لے جانے کی ایک لمٹ سے زیادہ اجازت نہیں ہوتی یا مشکل ہوتی. اچھا، یہاں ہم پیچھے کیوں چھوڑ کے جاتے ہیں؟ دنیا کے سفر میں واپس آ جائیں گے نا، دو دن کی تو بات ہے، ایک مہینے کی بات ہے، چھ مہینے کی بات ہے، واپس آنا ہے، واپس آ کے استعمال کریں گے. اپنا گھر ہے، اپنا آرام ہے، اپنی چیزیں، اپنا مال و دولت ہے، ہر چیز سمیٹ سمارٹ کے جاتے ہیں، اور کچھ ضروری ضروری چیزیں ساتھ لے جاتے ہیں، کیونکہ واپس آنا ہوتا ہے. لیکن آخرت کا سفر چونکہ ایک ابدی سفر ہے، ہمیشہ کا سفر ہے، موت کے بعد جو سفر شروع ہونے والا ہے، اس میں وائس ورسا ہونا چاہیے. زیادہ چیزیں ساتھ جانی چاہیے اور تھوڑی پیچھے، کیونکہ واپس نہیں آنا، اب آگے ضرورت ہی ضرورت ہے، طویل سفر ہے. لیکن ہم سب اپنے عمل اور اپنے رویوں پر غور کر کے دیکھ سکتے ہیں کہ ہم ساتھ لے جانے کے لیے کیا اکٹھا کر رہے ہیں، اور جو پیچھے رہ جانا ہے وہ کتنا سمیٹ رہے ہیں، کتنا اکٹھا کر رہے ہیں. ہم خود اپنا اپنا حساب لگا سکتے ہیں، اللہ کی راہ میں کیا دیا ہے اور پیچھے کیا چھوڑا. تو اس لیے عقل مند وہ ہے جو تکلیفوں پر پریشان ہو بیٹھے اور وقت ضائع کرے، تو اس کی بجائے وہ کیا کرے؟ اپنی آخرت کی فکر کرے، اور ساتھ لے جانے والے کاموں اور اعمال کے حصول کے لیے بھاگ دوڑ کرے. اچھا، اب آپ دیکھیے کہ یہ سب ممکن نہیں جب تک ہم اپنے روز مرہ کی روٹین کا جائزہ نہیں لیتے. جیسے پہلے بھی میں نے صبر کی بات کی تھی نا، اور پھر یہ بات بھی کی تھی کہ سب سے قیمتی چیز ہماری زندگی ہے، ہمارا وقت ہے، وہ چیزیں نہیں جن کو ہم سمیٹتے رہتے ہیں. سونا چاندی کی ڈھیر بھی قیمتی نہیں ہے اس وقت کے مقابلے میں جو اللہ نے ہمیں دے رکھا ہے کہ اس میں ہم کو اچھا کام کریں. لیکن ہمارا بہت سا وقت ضائع کیوں ہوتا ہے؟ کس وجہ سے ہوتا ہے؟ بے صبری کی وجہ سے، جلد بازی کی وجہ سے، ہم صبر نہیں کرتے. مثلا آپ کچھ کر رہے ہیں بڑی اچھی نیت سے، تو کوئی آپ کے اوپر الزام لگا دیتا ہے. اب آپ کے پاس دو چوائسز ہیں، ایک یہ کہ آپ الجھ جائیں اس کا جواب دینے میں اور اپنی ساری انرجی ادھر لگا دیں، دوسرا یہ کہ سمپل سا اس کا انکار کر دیں کہ نہیں، آپ کو غلط فہمی ہوئی، ایسا نہیں ہے، اور اس کے بعد آپ جو باقی انرجی اور وقت اور سب کچھ ہے اس کو اچھے کاموں میں لگا دیں. یہ عقل مندی. لیکن بہت سے لوگ الٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ اصل میں ہمارا امتحان ہے. جیسے آپ نے دیکھو گا نا، بچے بچوں کو چھیڑتے ہیں نا، تو وہ پھر کیا کرتے ہیں؟ اپنا کھیلنا کودنا ہر چیز چھوڑ کے وہ ماں کی گود میں روتے ہوئے چلے جاتے ہیں، یا وہیں لیٹ جاتے ہیں، یا ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں، کام چھوڑ بیٹھتے ہیں. کبھی آپ ان کو کچھ لکھا پڑھا رہے ہیں تو ذرا کسی نے کوئی مذاق اڑا دیا، چھیڑ دیا، تو بچہ کیا ہوتا ہے؟ وہ چڑ جاتا ہے، یا ناراض ہوتا ہے، یا کسی بھی طرح وہ مائنڈ کر جاتا ہے، کام چھوڑ کے بیٹھ جاتا ہے. لیکن کئی بڑے بڑے لوگ بھی بالکل بچے ہیں، بالکل بچے، وہ کیا کرتے ہیں؟ ذرا سی کسی نے بات کہہ دی یا ان کی مرضی کے خلاف کوئی چیز ہو گئی، تو بڑے اہم کام چھوڑ کر وہ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں.
تم ہوتے کون ہو مجھے یہ کہنے والے. بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ لیٹ ہو رہے ہوتے ہیں, دیر ہو رہی ہوتی کہیں جانے کو, اسکول جانے کے صبح کا وقت آپ سب کو پتا ہے کتنا سینسیٹیو ہوتا ہے, بچوں کو اسکول جانا ہوتا ہے, اور اسی وقت لڑائیاں شروع ہو جاتی ہیں بچوں. وہ واش روم سے نکل نہیں رہا, اس نے وہ اس کا پین اٹھا لیا, کسی نے کچھ کر دیا کسی. اب بھائی اس کو دیکھو کہ 10 منٹ رہ گئے اسکول لگنے میں اور تم لڑ رہے ہو اس بات پر کہ تمہاری وہ چیز اس نے دوسرے نے اٹھا لی. یہ لڑنے کا وقت نہیں ہے. اس وقت پرائرٹی کیا ہونی چاہیے کہ وہ جلدی سے اپنے ٹائم پر اپنے کام پہ پہنچے. لیکن بہت سے لوگ آپس میں لڑ لڑ کے اتنا وقت ضائع کرتے ہیں کہ جو وہ اصل کام ہے تو رہ ہی جاتا پیچھے. ہم سب کو بھی آخرت میں اللہ کے پاس جانا ہے, 10 منٹ ہیں, بہت تھوڑا وقت ہے ہمارے پاس بھی. تو بجائے اس کے کہ ہم اس پہ فوکس کریں کہ وہاں کیا چاہیے, وہ اس پہ فوکس کر رہے ہیں کہ اس نے کیا کہا, اس نے کیا کہا, اس سے گتھم گتھا, اس سے لڑ, اس سے جھگڑ, اس سے ساری انرجی اس پہ ضائع. کبھی کسی کی بات پہ ہم اداس ہو بیٹھتے ہیں, کبھی ہم دل گرفتہ ہو بیٹھتے ہیں, کبھی ہمیں شیطان آ کے کوئی وسوسہ ڈال دیتا ہے, اس پہ ہم بالکل مفلوج ہو کے رہ جاتے ہیں ذہنی طور پر. کبھی وہ چیز ہمارے جسم پر اٹیک کر دیتی ہے, بخار میں مبتلا ہو جاتے ہیں. کچھ لوگ تو ڈپریشن میں پڑ کے زندگی کی ہر چیز سے بالکل کنارہ کش ہو کے کسی بھی چیز میں دلچسپی نہیں لیتے, یعنی ان چیزوں پر روتے رہتے ہیں جو ان کے پاس نہیں ہیں, یا بیکار کے خیالات اور بیکار کی باتیں کہ جس کا شاید کوئی وجود بھی نہ ہو, ان چیزوں کے بارے میں سوچتے رہتے ہیں, اور جو اس وقت کرنے کا کام ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں. یہ سب شیطان کے ہتھکنڈے ہیں, چالے ہیں جو ہمیں ہمارے مقصد میں ناکام کرنے کے لیے. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم فوکسڈ رہیں, پروڈکٹیو رہیں, اپنے ہر روز کے ٹاسک مقرر کریں, اپنی ذات کے بارے میں, اپنے بچوں کے بارے میں, اپنے دین سے متعلق, اپنے خاندان سے متعلق. اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہیں, مثلا آپ اس سائز کی ایک ڈائری لے لیں یا کوئی بھی کاغذ کاپی لے لیں سادی سی, اس میں آپ 4 خانے بنا لیں, ٹھیک ہے, اور اس میں مثلا بچوں سے متعلق جو کام ہے, چاہے ان کی ہوم ورک کی کاپیز خریدنی ہے, چاہے ان کا کروانا ہے, پڑھانا ہے, کچھ بھی جو آپ کے مائنڈ میں کربلا مچی ہوئی ہے وہ سب کو یہاں لکھ لیں. کیونکہ شیطان کا طریقہ کیا ہے, وہ ہر وقت ذہنی مصروفیت رکھتا ہے, بہت بہت خیال آتا ہے, اچھا ابھی یہ کرنا ہے, ابھی یہ کرنا ہے, ابھی یہ کرنا ہے, کر کچھ رہے ہوتے ہیں, سوچ کچھ اور رہے ہوتے ہیں, نہ ادھر کے نہ ادھر کے, سب لکھ دیں ادھر. آپ کو کہیں مجھے پتا ہے مجھے کیا کرنا ہے, وہ سارے ٹاسک لکھ دیں. اپنی ذاتی عبادات, آپ نے ایکسرسائز کرنی ہے, واک کرنی ہے, دوا لینی ہے, آپ نے عبادت کا اپنا یہ کہ سپارہ پورا کرنا ہے, کوئی سبق یاد کرنا ہے, کوئی کتاب پڑھنی, جو بھی آپ نے کرنا وہ سب اس میں لکھ لیں. پھر رشتہ داروں کے بارے میں, امی کو کیا کہنا ہے, بہنوں کو کیا کہنا ہے, شوہر کے حقوق, دوسرے تیسرے جو بھی ہیں سارے اس میں لکھ لیں. پھر دیگر کچھ کام. اچھا اب کیا کریں, تو وہ صبح لے کے بیٹھ جایا کریں. یعنی پہلے تو آپ کیا کریں, جو کچھ ہے نا دماغ میں سارا لکھ لیں. اس کے بعد آج کا دن لے لیں الگ سے, کاپی کا دوسرا حصہ مثلا دوسرا پیج, اس پہ آپ لکھیں کہ آج میں اس میں سے کون کون سا کر سکتی ہوں. اگنور آپ نے کسی کو بھی نہیں کرنا, نہ اپنی ذات کو کرنا, نہ بچوں کو کرنا, نہ شوہر کو کرنا, نہ رشتہ داروں کو کرنا, نہ ہی اور دوسرے کام کاج جو گھر چلانے کے ہوتے ہیں ان کو بھی نہیں کرنا, وہ بھی لکھ لیں. مجھے کپڑے خریدنے ہیں, کہیں ملاقات کو جانا ہے, کچھ بھی, سارے رینڈم چورز ہیں وہ سارے اس میں لکھیں. اب کیا ہے, ڈے پلان بنائیں اور ہر ایک میں سے ایک ایک اٹھا کے لکھتے جائیں, اتنے بجے یہ کرنا ہے, اتنے بجے اتنے بجے. اپنے ساتھ خود اپوائنٹمنٹس بنا لیں. ایک ہوتی ہے نا, ہم کسی کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بناتے ہیں, اس میں کیا ہوتا ہے کہ ہم پھر پابندی کرتے ہیں کہ ہائے اس کو ٹائم دیا ہوا, جانا ہے جانا ہے, کہیں شادی ہے, کہیں کوئی فنکشن ہے, کہیں کسی نے کھانے پہ بلایا ہوا ہے, کسی کا کوئی بیمار ہے, عیادت کرنے جانا ہے, کہیں کوئی فوتگی ہوگی وہاں جانا ہے, وغیرہ وغیرہ. تو یہ سارے اپوائنٹمنٹس تو ہم باقی سارے کام چھوڑ کے بھی نبھا رہے ہوتے ہیں. اپنی ذات کو اگنور کر دیں گے, بچوں کو اپنے اگنور کر دیں گے, اپنی عبادت اگنور کر دیں گے. لیکن جب آپ اسی طرح دن کے 4 حصوں میں اپنے کام لکھ لیں گے نا, سارے اکٹھے نہیں لکھنے, آج کے دن میں پہلے حصے میں سے کیا کیا کرنا ہے اور کس وقت کرنا ہے, اپنے ساتھ اپوائنٹمنٹ بنا لیں, دوسرے سے بھی کیا کرنا ہے, تیسرے میں, چوتھے میں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ آپ ویک کا بنا سکتے ہیں, مثلا ویک میں ایک دفعہ امی ابا کو فون کرنا ہے,
یا بچوں کو کرنا ہے یا ایک دن ویک میں وزٹ کے لیے جانا ہے، ویک میں دو دن مثلاً کلاس کے لیے جانا ہے، ہر چیز کا ٹائم نوٹ کر لیں اور ہر روز صبح بیٹھ کے پھر آپ اس ٹائم کے مطابق اپنے کام شروع کر دیں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اس طرح آخرت کا جو سفر ہے وہ بہت پروڈکٹیو ہوگا، اور وہاں کے لیے ساری چیزیں کرتے وقت یہ بھی ساتھ سوچیں کہ اس کا مجھے اللہ سے یہ اجر چاہیے، اس کا یہ اجر چاہیے، اور اس سے فائدہ پتہ کیا ہوگا کہ بیچ میں جو ادھر ادھر کے ایشوز آ جاتے ہیں نا، جو لوگوں کی پریشان کن باتیں، وہ ساری آپ کاٹ دیں گے کہ نہیں اس کا ٹائم نہیں، پہلے میں یہ کر لوں، میرے اس وقت کا کام یہ ہے، کیونکہ ہوتا کیا ہے نماز کا وقت ہے، ادھر سے کسی کا فون آ گیا، فضول باتیں شروع ہو گئی، اس پر کچھ غیبت شروع ہوگی، کچھ اور، حالانکہ تھوڑی دیر آپ صبر کریں تو وہ تھوڑی دیر میں سب کچھ جھاگ بیٹھ جائے گی، کچھ بھی فائدہ نہیں. اچھا اب اگر آپ نے اس وقت لکھا ہوا کہ میں نے قرآن کا سپارہ پڑھنا ہے، تو آپ دوسرے کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایکچولی اس وقت اپنے ہی ساتھ میں نے ایک اپوائنٹمنٹ بنائی بھی ہے، یا نہ بھی ساری تفصیل بتائے، انہیں کہیں کہ میرا اصل میں نا کچھ ضروری کام ہے، وہ میں نے کرنا ہے، کوئی وعدہ پورا کرنا ہے، اور وہ وعدہ آپ کا اپنے ساتھ ہوگا، تو آپ فون کال کٹ کر دیں گے اور اپنا کام شروع کر دیں گے. پھر اسی طرح اگر آپ کسی سے ملنے کے لیے گئے ہوئے تو اس کو بھی آپ ایک لمٹ میں رکھیں کہ بھئی یہ میرا کٹ ٹائم ہے، مجھے جانا ہے، کیونکہ وہ میں نے اپنے بچے کو جم پہ لے کے جانا ہے، یا اس کو سوئمنگ سکھانی ہے، یا اس کو ہوم ورک کرانا ہے، تو میں معذرت چاہتی ہوں. آپ نے دیکھو گا ہمیشہ کچھ لوگ ایک خاص وقت تک لوگوں میں بیٹھتے ہیں، پھر اس وقت معذرت کر کے اٹھ جاتے ہیں کیونکہ انہیں اگلا کام کرنا. کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہیں جانے کے بعد بھول جاتے ہیں کہ انہوں نے گھر بھی جانا ہے، یا ان کا کوئی آگے اور بھی کام ہے، کیونکہ انہوں نے سوچ کے نہیں رکھا ہوا کیا کیا کرنا ہے. اور جو گھر آتے ہیں تو وہ سارے کام قیامت بن کے ٹوٹتے ہیں، پھر ہم بچوں کو چیخنا شروع کر دیتے ہیں، پھر ہم تھک جاتے ہیں، پھر ہم اگلے دن پہ ڈال دیتے ہیں، کیونکہ ہم نے آرگنائز ہی نہیں کیا اپنے آپ کو. تو اس لیے اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ آخرت کے بیگ اچھی طرح پیک ہوں، دنیا سے بھرپور سامان لے کے جائیں جو ہماری آخرت میں کام آنے والا ہے، اور جو پیچھے رہنے والا بس وہ ردی بیکاری ہو، جو ہمیں وہاں نہیں چاہیے، تو عقل مند وہی ہے کہ جو پریشانیوں پر موت مانگنے کی بجائے اللہ سے دعا، مدد، صبر کے ساتھ اپنی زندگی کی پلاننگ کرے کہ اسے کیا کیا کرنا ہے اور کیا کیا نہیں کرنا. تو انشاءاللہ جب وہ کرنے لگے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرمائے گا، اور یہ سفر بھی خوشگوار ہو جائے گا، زندگی بھی خوشگوار ہوگی اور موت بھی انشاءاللہ خوشگوار ہوگی، کیونکہ موت ویسی ہی آئے گی جیسے انسان کی زندگی ہوگی، اور موت کے بعد ویسی ہی زندگی شروع ہوگی جیسے پہلے ہوگی. اگر دنیا کے غم لگے ہوئے ہیں تو وہ مرنے پہ ختم نہیں ہوں گے، وہ ساتھ جائیں گے، کیونکہ دل کی حالت موت پہ بدلتی نہیں ہے. ہاں صرف وہی عقل مند ہے جس کو یہ پکارا ہے، یا ایتھا النفس المطمئنہ. یہ نفس مطمئنہ کون سا ہو سکتا ہے؟ وہی جس نے اپنے رب کو بھی راضی کیا ہو اور بندوں کے بھی حقوق ادا کیا ہو، بندوں کے ساتھ بھی زیادتی نہ کی. لیکن اس کے لیے آپ کو اپنی زندگی کی پراپر پلاننگ کرنے کی ضرورت ہے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سارا بیماری سے متعلق بات اپنے سے متعلق ہے، میں سب کے ساتھ. میں بہت عرصے سے بہت سویر السرائٹس میں مبتلا، یہ آج کی بات نہیں بہت پرانی بات ہے، اور ایون مجھے ڈاکٹر نے یہ کہہ دیا تھا کہ آپ کو تقسیم کرنے کی ضرورت نہیں، ورنہ آپ جو ہے آپ بچے گی نہ بچہ بچے. تو خیر الحمد للہ سارا وقت گزرا اسی بیماری کے ساتھ، اور میں اتنی ایسی بیماری ہوں کہ مجھے کوئی نہیں معلوم، مطلب مجھے یہ نہیں یاد کہ میں کب ٹھیک تھی. تو سمجھ لیا میرا پورا وقت جو ہے وہ بیماری نہیں ہو سکتا، لیکن الحمد للہ استاد صبر شاید اللہ نے دیا تھا، مجھے نہیں معلوم، اور اس وقت میں نے یہ سب پڑھا بھی نہیں تھا، لیکن بیچ میں کچھ اس طرح سے ہوا کہ مجھے ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کو اپنی جو سائز جو ہے وہ ریموو کرانی پڑے گی. اس وقت میری چھوٹی بیٹی جو تھی وہ 9 مہینے کی تھی، تو میں نے کہا اگر میں نے اس وقت ٹھیک کرا دیا تو اس کو کون سا لے گا؟ تو
تو الحمدللہ مجھے ایسا راستہ کھلا کہ میں ویب پہ کچھ سرچ کر رہی تھی اور وہاں پہ مجھے ایک سائٹ ملی کہ آپ جو ہے وہ اس ڈائٹ پہ چلیے تو یہ آپ کو فائدہ کرے گی، جو کہ بہت سخت ڈائٹ تھی، میرا خیال ہر انسان شاید بہت مشکل ہو پر ہر انسان سب کر سکتا ہے، تو سب سے پہلے وہ ڈائٹ کریں، وہ ڈائٹ بھی بتا دیجیے، ایسا کیجیے وہ ڈائٹ بھی بتا دیجیے، کیا پتہ کسی اور کو فائدہ ہو، وہ ایکچولی ایس سی ڈی ڈائٹ کے نام سے اسپیسیفک کاربوہائیڈریٹ ڈائٹ، اور وہ انہی پیشنٹس کے لیے جن کو پیٹ کی تکلیف ہوتی ہے کوئی سی، تو اس طرح وہ ڈائٹ کرنے شروع کی اور میرے گھر والے بہت ناراض تھے کیونکہ میں نے ویٹ بہت لوز کر لیا تھا اس میں، لیکن اس طرح نے اتنی کہیں وہ ڈائٹ میں اتنی نظر سے کی کہ ایک سال کے بعد میں نے بغیر کسی دوا کے ریزلٹ کو دیکھا، اور الحمد للہ آج اس بات کو 10 سال ہو گئے ہیں اور میں اس ڈائٹ پہ آن اینڈ آف جاتی رہتی ہوں، لیکن یہ راستہ اللہ نے مجھے دکھایا تھا کسی انسان نے نہیں، اور اس بیماری کا وقت اس طرح سے گزرا کہ مجھے لگتا ہے میرے اندر اتنی کنٹرولنگ پاور آ گئی ہے کہ مجھے کوئی کچھ کہے کہ تم یہ نہیں کرو تو میں رک جاؤں، مجھے اس سے کوئی بہت مشکل نہیں ہوگی، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ اللہ نے مجھے صبر سکھانا بالکل کہ تمہیں اس طرح سے چلنا ہے، تو کسی بھی چیز سے پریشان نہیں ہونا چاہیے، ہمیشہ راستہ دیکھنا چاہیے کہ کون سا آلٹرنیٹ ہونا، بالکل جزاک اللہ خیر، اس میں یعنی کہ بہت ہی ایک ہم سب کے لیے سیکھنے کی چیز ہے، جیسے کہ شروع میں نے عرض کیا تھا کہ جو صبر کرنا چاہتا ہے اللہ اس کو صبر دے دیتا ہے، اور صبر کیا ہے، کنٹرول، خیالات پہ کنٹرول، زبان پہ کنٹرول، جذبات پہ کنٹرول، خواہشات پہ کنٹرول، کھانے پہ کنٹرول، بولنے پہ کنٹرول، غصے پہ کنٹرول، یہی تو سارا صبر ہے، اور بے صبری کیا ہے کہ ہم اپنے آپ کو اپنے نفس کے حوالے کر دیں، وہ جو دعا ہے کہ یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث ولا تکلنی الی نفسی طرفۃ عین، اللہ مجھے میرے نفس کے حوالے ایک لمحے کے لیے بھی نہ کرنا، کیونکہ انسان جب اپنے نفس کے حوالے ہو جاتا ہے تو ان النفس الامارۃ بالسوء، نفس انسان کو برائیوں کا حکم دیتا رہتا ہے، اور اس میں ایک بہت بڑا شر کیا ہے کہ انسان کو مایوسی کی طرف لے جاتا ہے، کہ جب اس کی کوئی خاص خواہش یا ڈیزائر یا مرضی پوری نہیں ہوتی تو امید کا دامن چھوڑ دیتا ہے، کوئی بیماری ایسی نہیں کہ جو ٹھیک نہ ہو سکتی ہو، کوئی مسئلہ ایسا نہیں جس کا حل موجود نہ ہو، کوئی پریشانی ایسی نہیں کہ جو جانے والی نہ ہو، ہر چیز کا حل دنیا میں موجود ہے، اللہ نے رکھا ہے، تو اس لیے موت نہیں مانگنی چاہیے، اللہ سے رحمت مانگنی چاہیے، یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث، اللہم انی اسألک من فضلک العظیم، اللہم افتح لی ابواب رحمتک، یہ دعائیں پڑھنی چاہیے، جب 11 منتھس کا تھا تو وہ پانی میں گر گیا اور سوکھے کے لیے بیڈ خراب نہیں کیا گیا تھا، اور 15 سال سے ہاسپٹل میں ہے، تو میں سوچ رہی کہ اس کے والدین کا کتنا صبر ہے اور اس بچے کا خود کا کتنا صبر ہے کہ وہ اتنے عرصے سے بیڈ ریڈن ہے، اور مطلب وہ ریئیکٹ بھی کرتا ہے بچہ، والدین آپ کو مسکراتا ہے جاتے ہیں تو روتا ہے، سبحان اللہ یہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایسے ایسے اچھے انسانوں کے لیے رکھی ہیں، ہمارے کو بالکل، اب آپ دیکھیے کہ دیکھنے والوں کو تو یہ لگتا ہوگا کہ شاید پتنی کیا ان کا جرم ہے، یہ کیا غلطی ہے، یا وہ کتنے بیچارے ہیں، لیکن اللہ کو پتا ہے کہ اس صبر پر ان کے لیے اجر کتنا ہے، تو اپنی تکلیف ہو یا کسی کی تکلیف ہو، وسوسوں کو کنٹرول کرنا چاہیے، برا نہیں کسی کے بارے میں سوچنا چاہیے، اللہ سے اچھی امید رکھنی چاہیے، مومن ہمیشہ اللہ پر توکل کرتا ہے کہ سارے خزانے اس کے پاس ہیں، بندوں کے پاس نہیں ہیں، موت اور زندگی کا مالک بھی وہی ہے، یحیی و یمیت، تو اگر اس نے زندگی دی تو کوئی مار سکتا ہی نہیں، اور کوئی بیماری بھی موت کا ذریعہ نہیں بن سکتی جب تک اللہ نہ چاہے، اس لیے انسان کو زندگی کو قیمتی سمجھ کر ضائع نہیں کرنا چاہیے، ہر دولت سے بڑی دولت ہے، اور جو لمحہ بھی ملے آپ سمجھیں کہ بہت بڑا آپ کو مال کا ایک حصہ ملا، اور اسے بہترین جگہ پر انویسٹ کریں، اس سے بہترین پروفٹ حاصل کریں نیک عمل کر کے۔
وعلیکم السلام. کل سے اس نے کوشچن کیا تھا کہ ہم سے خودکشی تو حرام ہے, تو لیکن مجھے اور جو ہے عزت اور ایمان ہوتا ہے کہ جو خودکشی کرے تو وہ جائز ہوگی؟ نہیں, جائز نہیں ہوگی, کیونکہ اللہ سے دعا کرنی چاہیے. ضروری نہیں کہ خودکشی سے ہی انسان بچ سکے, اللہ بچاتا ہے. اصل میں آپ کو معلوم ہے کہ ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارا جو تھے وہ جب مصر کے پاس سے گزرے تو مصر کے بادشاہ نے حضرت سارا کو اغوا کر لیا, اور انہوں نے اس وقت کیا کیا تھا, خودکشی کی بات کی تھی کہ اللہ مجھے موت دے دے, نہیں, اللہ سے دعا کی کہ مجھے ظالم سے بچا, اور جب وہ ہاتھ بڑھانے لگتا تو اس کا ہاتھ فریز ہو جاتا, تو اللہ نے بچا لیا. اللہ پر توکل اور بھروسہ اتنا ہونا چاہیے, اتنے یقین سے دعا ہونی چاہیے کہ اللہ سننے والا ہے اور وہ ہر چیز میں قدرت رکھتا ہے, اور اللہ مجھے تو سیدھے رستے پر ہی رکھ. دیکھیے کتنا بھی بڑا طوفان ہو, آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کبھی بارش ہوتی ہے بہت زیادہ, یا آندھیاں, طوفان, ٹورنیڈوز کتنی بھی طاقت کے ساتھ آئیں, لیکن کتنی دیر رہتے ہیں, ختم ہو جاتے ہیں. تو اس وقت انسان کیا کرتا ہے جب کوئی ایسی چیز آتی, اپنے آپ کو مزید کنٹرول کرتا ہے, چپ کر کے بیٹھ جاتا, اللہ کا ذکر کرنے لگتا ہے, اور اس کے گزرنے کا انتظار کرتا ہے کہ گزر جائے. اسی طرح کے چھوٹے چھوٹے طوفان لوگوں کی طرف سے بھی آتے رہتے ہیں, اور حالات کے اور مختلف پریشانیوں کے, بس اس وقت انسان کو سمٹ جانا چاہیے, اپنے رب کی طرف راغب ہو جانا چاہیے, اور اللہ سے مانگتے رہنا چاہیے, اور وہ بھی پھر وقت کے ساتھ گزر جاتے ہیں. وعلیکم السلام. میں نے ایک جگہ پڑھا ہے کہ 70,000 لوگ جنت میں جائیں گے جن سے کوئی سوال جواب نہیں ہوگا, تو میرے سامنے بڑی کنفیوژن ہوں کہ وہ کون سے ہمارے لوگ ہوں گے جو بغیر سوال جواب کے جنت میں جائیں گے, ان کا کیا ایسا حال ہوگا, یا کچھ بیماری ایسے ہوں گے, مطلب اس کو میں جاری کروں. بیسیکلی یہ وہ لوگ ہوں گے جو شرک نہیں کریں گے اور شرکی اعمال سے بچیں گے, جن میں شرکی دم اور اسی طرح شگون نہیں لیں گے اور داغ نہیں لگوائیں گے, اور اپنے رب پر توکل کریں گے. توکل کا لفظ بھی آتا ہے. جی وعلیکم السلام. ایک وہ دم ہے کہ جس کی اجازت ہے ہمیں, یعنی وہ کلمات پڑھ کے جھاڑنا جن کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشروع قرار دیا ہے. مثلاً آپ حضرت حسن اور حسین پر یہ کلمات پڑھ کے ان کو جھاڑتے تھے, اعوذکما بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامت ومن کل بین لامت, یا جبریل علیہ السلام جو تھے وہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے جھاڑا تھا, جس میں آتا ہے کہ بسم اللہ ارقیک من کل شیئن یؤذیک من شر کل نفس او عین حاسد اللہ یشفیک, بسم اللہ ارقیک اللہ یبری کا, اس طرح کے بھی الفاظ آتے ہیں. لیکن کچھ دم ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں شیطانوں سے مدد مانگی جاتی ہے, یہ شرکی الفاظ ہوتے ہیں, تو اس سے منع کیا گیا. بالکل, اللہ ان کو صحت دے, ان کی آزمائش کم کر, ان پر رحم فرما, ان کا پردہ رکھ, اور ان کے حق میں جو بہتر ہے وہ فرما. بالکل مانگ سکتے ہیں, بالکل بالکل. جیسے وہ خاتون نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں, ان کو مرگی کے دورے پڑتے تھے, تو آپ نے فرمایا کہ تم چاہو تو میں دعا کر دیتا ہوں, لیکن اگر تم صبر کرو تو تمہارے لیے جنت ہے. تو اس نے کہا میں صبر کروں گی, بس آپ دعا کر دیں کہ اللہ میرا پردہ رکھے اور میں اس حال میں ننگی نہ ہوں. تو آپ نے یہ دعا ان کے لیے کر دی, تو ایسی دعا تو بس نو نہ کرنا. جی وعلیکم السلام. دیکھیے صدقہ جو ہے وہ تو کسی کو بھی دیا جا سکتا ہے, کسی بھی دکھی, تکلیف اور پریشانی کی حالت میں ہو,
بلکہ آپ دیکھیں اگر زکوٰۃ کے جو 8 مصارف ہیں ان میں سے ایک مصرف کیا ہے؟ تالیف القلوب، کہ ایسے لوگوں پر زکوٰۃ کا مال بھی لگ سکتا ہے جن سے مطلوب یہ ہو کہ ان کے دل نرم ہے اور اسلام کی طرف راغب ہے، اور اگر اس مشکل میں ان کی مدد کی گئی تو اسلام قبول کر لیں گے، اگر ایسا کچھ یقین ہو تو اس وقت بھی ان پر تو زکوٰۃ بھی لگتی ہے، ورنہ عام حالات میں صدقہ تو کیا ہی جا سکتا ہے۔ ان شاء اللہ وہ تو اللہ کے پاس ہے نا اجر، اور نیت کے ساتھ ہے کہ آپ نے کس نیت سے کیا تھا۔ دیکھیے کوئی بھی عمل جو ہے اس کے پیچھے نیت کاؤنٹ کرتی ہے، کہ آپ نے کوئی نام کے لیے یا اپنی کسی پرسنل گین کے لیے یا اس کے بدلے کسی کام کے لیے آپ نے کیا یا اللہ کی خوشی کے لیے کیا، تو جو آپ کی نیت ہوگی اس کے مطابق اجر مل جائے گا۔ جی آپ فرمائیے۔ میرا سوال چائلڈ اڈاپشن کے بارے میں ہے کہ جو لوگ جن کے اپنے بچے نہیں ہو سکتے تو ان میں یہ بہت زیادہ آپ ہماری سوسائٹی کا ہے کہ چائلڈ بچے اڈاپٹ کر لیتے ہیں، اور اس میں اللہ تعالیٰ کے احکام بہت کلیئر ہیں کہ باپ کا نام نہیں چینج ہونا چاہیے، لیکن جو جیسے یو اے میں یا غلط نیشنل جو لوگ ہیں تو ان کو جیسے اگر باہر کنٹری بھی لے کے جانا پڑتا ہے تو ان کے لیے یہ بس ہے کہ وہ اپنے فادر کا نام ہوتے ہیں اس کو چینج کریں، تو کیا ایسے پیرنٹس کو صبر کرنا چاہیے ایسے خبر کو یا پھر ان کو یہ کام کرنا چاہیے؟ دیکھیں کہ چائلڈ اڈاپشن میں بہت ساری چیزیں ہیں، ایک ہے صرف اپنی خواہش کے لیے کسی بچے کو اڈاپٹ کر لینا، بہت سے لوگ اس میں یہ کرتے ہیں کہ اپنی کسی بہن کا، بھائی کا، کسی رشتے دار کا بچہ لے لیتے ہیں، میں سمجھتی ہوں یہ بہت بڑا ظلم ہے کسی بھی بچے کو اس کے ماں باپ سے محروم کرنا، اور اس میں میں نے بہت زیادہ خرابیاں دیکھی، یعنی جتنے بھی کیسز دیکھے بگڑے ہوئے دیکھے، کوئی ایک کیس میں نے اس میں نہیں دیکھا میرے علم کی حد تک، کیونکہ میرے پاس مختلف لوگوں کے مسائل آتے رہتے ہیں کہ جس سے کوئی خیر نکلی ہو، کیونکہ مقصد کیا تھا؟ صرف ایک خواہش پوری کرنا کہ ہمیں ایک بچہ مل جائے، چاہے وہ ہمارا نام بھی ہو کسی کا بھی ہو تو ہم بس اس کو کھینچ کے اپنا بنا لیں۔ اب وہ جو بڑا ہوتا ہے بچہ تو پھر جب اس کو پتا چلتا ہے تو بچہ ریوارڈ کرتا ہے، پھر ماں باپ بیچ میں آ جاتے ہیں اصلی، پھر اور کئی قسم کی خرابیاں ہوتی ہیں۔ اس سے تو میں سمجھتی ہوں قطعی پرہیز کرنا چاہیے، یہ ظلم ہے، رشتے کو کاٹنا ہے۔ لیکن دوسری صورت کیا ہے کہ بعض حالات ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں، کہ کچھ پیرنٹس کسی بیماری کی وجہ سے یا کسی اور مجبوری کی وجہ سے بچہ اپنا پال نہیں سکتے، اس صورت میں اگر کوئی اور پالتا ہے تو وہ ان کی مدد ہوتی ہے، ایسے میں اگر وہ پال لے جس کو تمنا بھی ہو بچے کی تو وہ زیادہ بہتر ہے، کیونکہ وہ اس کی کیئر زیادہ کرے گا، محبت اس کو زیادہ دے گا، اور اس سے بچے کی شخصیت پر ایک مثبت اثرات ہو سکتے بجائے اس کے کہ وہ ایسی جگہ پلتا جہاں اس کی کوئی کیئر کرنے والا نہ ہوتا۔ اسی طرح جو یتیم بچے ہیں، بے سہارا بچے ہیں، ان کو پالنا، ان کو لینا یہ ایک بہت ہی نیکی کا کام ہے۔ مسلمانوں کے گھروں میں سب سے بہترین گھر وہ ہے جہاں کوئی یتیم بچہ پل رہا ہو، اور سب سے برا گھر وہ ہے جہاں کوئی یتیم بے عزت ہو رہا ہو، تو یعنی یہ کام تو کیا جا سکتا ہے۔ پھر یہ ہے کہ اب آپ نے جب لے لیا اس بچے کو تو پھر اس کے بعد اگلے کئی سٹیپ شروع ہو جاتے ہیں، کہ اس بچے کو پتا ہونا چاہیے کہ اس کے اصل ماں باپ کون ہے، اس بچے کا اصل ماں باپ کے نام کے ساتھ ہی وہ ہو، اگر کہیں قانونی مجبوری کے تحت نام رکھنا بھی پڑے تو بچے کو پتا ہو کہ یہ میرا اصلی نام نہیں ہے، حقیقت حال اس کو معلوم ہے، لیکن جان بوجھ کر کسی غیر کی طرف اپنے نام کو منسوب کرنا اپنے اصل باپ کے سوا، یہ ایک بہت کبیرہ گناہ ہے، جنت میں لے جانے سے محرومی کا ذریعہ بن سکتا ہے، اور دور جاہلیت کی یاد میں سے ہے، کیونکہ شریعت کے کچھ مقاصد ہیں، ان مقاصد میں سے ایک مقصد کیا ہے؟ نسب کی حفاظت، مال کی حفاظت، جان کی حفاظت، عزت کی حفاظت، نسب کی حفاظت، کہ کون کس کا بچہ ہے، کیونکہ اس سے پھر پردے کے احکامات، اس سے پھر جائیداد کی تقسیم، اس سے پھر والدین اور رشتہ داروں کے حقوق، ان سب چیزوں کی حرمت لازم آتی ہے، کیونکہ ایک بچہ جس کی اگر کل بھی انکلینیشن اپنے ماں باپ کی طرف نہیں ہے اور اس کی بجائے کسی اور کی طرف زیادہ ہے، یہ بھی ظلم کی ایک قسم ہے، اس میں بچے کا قصور نہیں تو کسی نے اس میں ظلم کیا نا، کیونکہ اس کو تو نہیں پتا تھا، انسان تو جس ماحول میں رہتا اسی سے مانوس ہو جاتا ہے۔ تو ہر چیز اپنے اصل پر ہی، سچ پر ہی زیادہ فائدہ مند ہے،
الا یہ کہ ایکسپشنل صورتحال ہو تو پھر وہ تو اللہ تعالیٰ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ کوئی شخص کیا کر رہا ہے. کوئی حرج نہیں, وہ بھی تو انسان ہے. اگر کوئی بچہ ناجائز ہے تو بجائے اس کے کہ وہ کسی ہوم میں پلے کہ نہ اس کا کوئی خالہ نہ ماموں نہ چچا کوئی بھی نہ ہو, دنیا میں تنہا ہی ہو, تو ٹھیک ہے اس کو کوئی اپنا بچہ بنا لے اور اس کو بڑے ہو کے بتا دے. بس کچھ بھی رکھ دے. جی کیونکہ مسلسل ایک جھوٹ کی کیفیت میں انسان ہوتا ہے. جی بچوں کی جو آتی ہیں ویڈیو گیمز بھی ہیں, کارٹونز بھی ہیں, آج کل جو بھی قسم کی مطلب گیجٹس جو بچے کھیلتے ہیں ان سب کے گراؤنڈ میں میوزک چل رہا ہے, تو اس کا نتیجہ آپ سب دیکھ ہی رہے نا کہ بچے پھر ماں باپ کی کتنی سنتے ہیں, نماز کتنے شوق سے پڑھتے ہیں, پڑھائی میں کتنے فوکسڈ ہیں, سب خرابیاں دیکھ رہے ہیں نا ہم. تو کیا مجبوری ہے کہ ایسی گیم ان کو لے کر دیں؟ کوشش کریں اس سے ہٹائیں, اور بہت کچھ ہے کرنے کو. ہر کھلونے میں جب ہم پیرنٹس بائیک آؤٹ کریں گے تو لوگ کھلونے بدل لیں گے, ان پہ کارٹون ہے. آپ دیکھیں کہ نسلوں کو مسخ کرتے ہوئے اٹھاتے ہیں نا, نیچر سے دور کر کے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی جو کمیونٹی تھی اور جو صحابہ کرام کی اٹھان جہاں ہوئی تھی وہ بالکل نیچر میں ہوئی تھی, صحرا میں ہوئی تھی. شہر سے بھی باہر لے جاتے تھے تاکہ بچے جو ہیں وہ نیچر کے قریب ہوں اور ان کے جو اصل جوہر ہے انسانیت کا وہ باہر آئے. ان ساری چیزوں سے اصلی جوہر جو ہے وہ مسخ ہو کے رہ جاتا ہے. جی اچھا سوال ہے آپ کا. اس میں نے دبئی میں ابھی 8 ویک کا ایک کورس کروایا ہے, اس کو آپ انٹرنیٹ پہ الہدا پی کے ویب سائٹ پہ اور farhadhashmi.com پر آپ سن سکتے ہیں. پیرنٹنگ کے اندر پیرنٹنگ کا ٹیب ہوگا, اسلامک پیرنٹنگ, اس میں آپ جا کے سارے لیکچرز آپ کو مل جائیں. اس کے علاوہ بھی وقتاً فوقتاً میں نے اس ٹاپک پہ کافی لیکچر دیے ہوئے ہیں جن میں نے مختلف اوقات میں مختلف چیزیں سکھائی ہیں. چونکہ آپ نے سوال کیا تو میں جواب دینا چاہوں گی. مختصراً یہ ہے کہ بچے کی اچھی تربیت کے لیے خود اپنا اچھا نمونہ قائم کرنا بہت ضروری ہے. جس شخص کے کال اور فیل میں تضاد ہوگا اس کی بات اثر نہیں کرے گی, اور گھر والے ہمارے فیل کو بہت اچھی طرح پہچانتے ہیں کہ ہم کیا ہیں, اور اس میں اگر ہم سبھی کو غلطی ہو جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ سوری کر لینا چاہیے. اب مثلاً چھوٹی سی مثال ہے, جیسے آج میرا یہاں لیکچر تھا اور مجھے 10:30 پہنچنا تھا اور بیٹے کو بھی ساتھ ہی لانا تھا, تو اس نے تھوڑی سی دیر کر دی تو میں اسے ناراض ہوئی کہ تم کیوں دیر سے سوئے ہو رات, تمہیں پتا تھا ہم نے صبح جانا ہے تو تم وقت پر نکلتے, تم جلدی سوتے ہو, جلدی اٹھتے اور جلدی ہم نکلتے, اور مجھے تھوڑا غصہ بھی تھا. وہ چپ ہو گیا, اس نے کچھ نہیں آگے سے کہا. تھوڑی دیر کے بعد مجھے کہتا ہے کہ وہ آپ نے ایک ریکارڈنگ کرنے کو کہی تھی وہ میں نے کر لی ہے. تو میں نے کہا اچھا تم یہ کرتے رہے رات کو؟ کہتا ہاں مجھے بہت پریکٹس چاہیے تھی تو اس وجہ سے لیٹ ہوا. تو اب آپ دیکھیے کہ ہم لوگ کبھی تحقیق نہیں کرتے بچوں کے معاملے میں کہ ان کے بیک اپ مائنڈ کیا ہے. ہم منفی سوچتے ہیں کہ ضرور کوئی انہوں نے گڑبڑ کی ہوگی اس لیے یہ سب ہوا, یعنی برداشت کی بھی کمی ہوتی ہے. لیکن بہرحال جو وقت پر آنے کی بات ہے وہ تو ایک عہد ہے اور اس کو پورا کرنا ہی چاہیے, اور اس پر ناراضگی بھی اپنی جگہ بجا ہے کہ ہم تاخیر سے نہ جائیں, لوگوں کو ایک ٹائم دیا اور خود ہم کسی اور ٹائم پہ پہنچے. اللہ کے ہاتھ میں ہماری ساری چیزیں, کہ بعض اوقات ایسے حالات ہو جاتے ہیں انسان مشکل میں پڑ جاتا ہے. لیکن بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم بچوں کو ایک چیز سکھاتے ہیں اور پھر خود اس پر عمل نہیں کر رہے ہوتے. پرسنلی مجھے جو بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے بچوں کے ساتھ بیٹھ کر ریڈنگ اور دین کی باتیں پڑھنے کا, چھوٹی سی چیز سے شروع کریں, ایک حدیث سے, ایک دعا سے, ایک آیت سے, چھوٹی سی شیئرنگ کریں علم کی. ہم کٹھے کھاتے ہیں, کٹھے سفر کرتے ہیں, کٹھے بہت کام کرتے ہیں لیکن کٹھے پڑھتے نہیں ہیں. اور آپ یقین مانیں کہ بہت دفعہ 99% ایسا ہوا ہے کہ کوئی غلطی میں نے کی اور جب ہم پڑھنے بیٹھے تو وہاں اسی حدیث میں یا اسی جگہ پر وہ چیز آ گئی, ون وے اور دی ادر. تو
اس پر پھر آپس میں ڈسکشن بھی ہوتی. اس میں دونوں طریقوں کو اصلاح کا بہت موقع ملتا ہے, خاص طور پہ جب بچے بڑے ہو جائیں. چھوٹے ہوں تو طریقے اور ہوتے ہیں, بڑے ہوں تو پھر جب آج ہی جیسے بیٹے نے مجھے بتایا کہ ریکارڈنگ میں نے کر لی, تو پھر میں نے اس کو شاباش دی. میں نے کہا الحمدللہ یہ کام تم نے بہت اچھا کیا کہ ایک کمٹمنٹ نبھا لی, لیکن مجھے بھی ایک کمٹمنٹ نبھانی ہے. تو ہمیں ایسے چلنا ہے کہ کسی کا بھی حق نہ مارا جائے. لیکن یہ اس وقت ہوتا ہے کہ جب وہ اتنی بات سمجھنے لگتے ہیں. جب چھوٹے ہوتے ہیں تو اپنے عمل اخلاق اور رویے سے ہی ہم سکھا سکتے ہیں. مثلاً اگر ہم خود نماز نہیں پڑھ رہے یا لیٹ پڑھ رہے ہیں تو بچے بھی کیوں پڑھیں گے, اگر ہم سو رہے ہیں تو وہ کیوں اٹھیں گے, اگر ہم جھوٹ بول رہے ہیں تو وہ کیوں سچ بولیں گے, اگر ہم جذباتیت دکھا رہے ہیں تو وہ کیوں کام ڈاؤن ہوں گے. تو یہ ساری چیزیں ہمیں کر کے سکھانی ہیں. تو بہترین پیرنٹنگ کیا ہے؟ عمل سے اصلاح. جی دیکھیں, اکیلے آپ صحرا میں نہ جائیں, رات کو ایسی جگہ نہ جائیں جہاں آپ کو خطرہ ہو. لیکن یہاں سے اگر آپ کے ہسبینڈ آپ کو ایئرپورٹ پہ چھوڑتے ہیں, ایئرپورٹ پہ سیکیورٹی ہوتی ہے, جہاز میں سیکیورٹی ہوتی ہے, جہاں اترتے ہوتی ہے, آگے کوئی لینے والا ہوتا ہے, تو مقصد تو پورا ہو گیا نا جس کے لیے اکیلے جانے سے منع کیا گیا. جب مقصد پورا ہو گیا تو حرج نہیں. آپ کو پتا یہ فتویٰ تبدیل ہو چکا ہے نا, کیونکہ حالات تبدیل ہو چکے ہیں. اوکے, جزاکم اللہ خیرن, اجازت چاہتی ہوں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.